बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फ़लीम है। नाज़रीन, इंडिया के पास अब कोई ख़बर बाकी नहीं बची माँ सिवाय इसके कि तुम्हारा पानी रोक लेंगे। आप उनके बीसियों चैनल को खोलें और उनको सुने, आपको एक ही बात मिलेगी कि भाई तुम्हारा पानी रोक लेंगे। ख़बर लाओ भाई, ख़बर लाओ। ख़बर होती है हालात से मुताल्लिक, वरना प्रोपेगेंडा तो कहीं पे भी हो सकता है। पाकिस्तान के अगर 20 चैनल हैं तो उनमें आपको मुसालियत की ख़बर मिलेगी, हिकमत की ख़बर मिलेगी और पाकिस्तान के इंटरनल मामलात के हवाले से ख़बरें बहुत ज़्यादा मिलेंगी। लेकिन कहीं पे आपको ये नहीं मिलेगा कि हाय हमारा पानी रुक गया तो हम क्या करेंगे। इंडिया बार बार जो है, या इंडिया के जो मीडिया चैनल्स हैं वो बार बार प्रोपेगेट कर रहे हैं, मुख्तलिफ ऐसी जगहों पे खड़े हो के, नदियों के पास, दरियाओं के पास खड़े हो के पाकिस्तान को दिखा रहे हैं कि भाई देख लो, पानी तुम्हारा हम रोक लेंगे। बहुत सी इंफॉर्मेशन मेरे पास है जो पानी से रिलेटेड है और भारतीयों की मेरे ख्याल में आंखें खोल देने के लिए काफ़ी है। हमें बताया जा रहा है कि भाई पानी तुम्हारा इसलिए हम बंद कर देंगे क्योंकि तुम लोग जो हो वो दहशतगर्द हो, दहशतगर्दी में मुलविस हो। तो कुछ हक़ाइक़ जो हैं वो आपके सामने रखते हैं और ये हक़ाइक़ ख़ुद हिंदुस्तान के अंदर से हमें मुयस्सर आ सके हैं। पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान के अंदर ये जो धमकियां हमें लगाई जा रही हैं, तो हिंदुओं का जो एक भारतीयों का एक हिंदुस्तान टाइम्स है वो अपनी रिपोर्ट में बताता है कि ये जो बहुत बड़ी मकदार में पानी का ज़ख़ीरा भारत के पास मौजूद है, लेकिन बदकिस्मती इतनी है कि भारतीयों को ये पानी जो है ये मुयस्सर नहीं है। ये साफ़ पानी जिसको दिखा दिखा के पाकिस्तान को चिढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, उसमें पाकिस्तानियों को तो चिढ़ आए ना आए मगर भारत के लिए तज़हीक का बायस है, क्योंकि पानी होने के बावजूद पानी मुयस्सर नहीं है। हिंदुस्तान टाइम्स बताता है कि 63 मिलियन इतने जो देहाती हैं, जो भारत के देहातों में रिहाइश पजीर लोग हैं, वो साफ़ पानी से महरूम हैं, उन तक साफ़ पानी नहीं पहुंच पाता। और अगर भारत बात करता है कि ये बहुत कम एक तादाद है, तो बरतानिया की जो मजमूई आबादी है आप उसका निस्फ़ कर लीजिए या उसके तकरीबन बराबर कर लीजिए, तो इतनी बड़ी तादाद में भारतीय जनता है जिसको साफ़ पानी मुयस्सर नहीं है। मगर भारत का जो मीडिया है वो जगह जगह पर हर जोहड़ के करीब, नहर, नदी, नाली के करीब खड़ा होकर भी कह रहे हैं आखिरी दफ़ा पानी देख लो पाकिस्तानियों, तुम्हें पानी मुयस्सर नहीं आएगा। यूनिसेफ की एक रिपोर्ट भी आपके सामने रखती हूँ। मेरे ख्याल में जो भारतीय जनता है वो समझ जाएगी और जो प्रोपेगेट करने वाले, पीआर बढ़ाने के लिए काम करने वाले मीडिया चैनल्स हैं, उनकी थोड़ी सी धुलाई ज़रूर अपने हाथों से करेगी, अपने कमेंट से करेगी। यूनिसेफ की एक रिपोर्ट भारतीय जनता के और साफ़ पानी के मुतालिक बताती है कि 50 मिलियन अफराद ऐसे हैं जिन तक जो है वो साफ़ पानी भी नहीं पहुँच पा रहा और सस्ता पानी भी नहीं पहुंच पा रहा। मतलब ये कि एक आम भारतीय जो है वो साफ़ पानी नहीं पी पाएगा। दुकान पे मौजूद पानी होगा मगर उसको मुयस्सर नहीं आएगा, क्योंकि वो भारतीय जनता के लिए है नहीं, वो बहुत ज़्यादा महंगे दामों जो है वो मुयस्सर आएगा। और 15 ऐसे बड़े शहर हैं भारत के जहां पर ये साफ़ पानी मुयस्सर नहीं है। लेकिन अगर हम रोज़ाना सुने तो 24 घंटे में से 23 घंटे 50 मिनट जो है वो पाकिस्तानियों को बताया जाता है कि भाई पानी देख लो, पानी तुम्हारा हम बंद कर देंगे। और इसके अलावा एक हिंदू बिज़नेस के नाम से एक वेब है और ग़ालिबन शायद ये उनका कोई छोटा मोटा अखबार भी है। हिंदू बिज़नेस ये बयान करता है कि अगर तो भारतीय जनता के साथ यही नाइंसाफ़ी रही, मोदी सरकार की यही नाइंसाफ़ी रही, तो जो भारतीय जनता का हाल होगा ना वो 2050 तक की पेशन गोई कर रहा है। जो हिंदुस्तान बिज़नेस है वो ये कहता है कि 2050 तक 50% ऐसे अज़ला होंगे जहां पर पानी की शदीद कमी का सामना रहेगा और जो पानी है वो मुयस्सर नहीं आ सकेगा। ये हाल है भारत का और आंखें वो पाकिस्तान को दिखा रहे हैं जहां पर हर जगह पर आपको साफ़ पानी भी मुयस्सर है, सस्ता पानी भी मुयस्सर है और फिर शहर हो या देहात हो वहाँ पर पानी आपके लिए मौजूद रहता है। हमारे यहाँ कोई बंदा ऐसा जो है वो महंगा पानी होने की वजह से गंदा पानी पीने पे मजबूर नहीं है, काई ज़दा पानी पीने पे मजबूर नहीं है। मगर भारतीय जो हैं उनको लगता है कि शायद प्रोपेगेट करके पाकिस्तान को पानी से डरा के वो अपने मकासद को हासिल कर लेंगे। तो ये असल हकीकत है कि जो इतना ज़्यादा ज़ख़ीरा इनके पास साफ़ पानी का है उसके साथ क्या होगा। चलिए हम मान लेते हैं कि पाकिस्तान का पानी आपने बंद कर दिया, फ़िज़ा तो, हवा तो हमने आपकी बंद कर दी ना पाकिस्तान ने, तो जो भारत की फ़िज़ा बंद हुई है उसके बाद अगर हमारा पानी बंद हो गया तो हम क्या करेंगे। ये बात तो अलमनाक है कि 24 करोड़ आवाम का अगर पानी बंद हो गया तो कहाँ जाएंगे ये बेचारे। हम तो अपना बाद में सोचेंगे क्या भारत के पास कोई ज़ख़ीरा गाह मौजूद है, क्या भारत के पास कोई ऐसा तरीक़ेकार, कोई ऐसी जगह या कोई ऐसे बड़े डैम मौजूद हैं कि अगर पानी पाकिस्तान के हिस्से का रोका गया
تو آپ اس پانی کا ذخیرہ کہاں پر کریں گے؟ بھارت ایسی کوشش کبھی نہیں کرے گا۔ اس کی جو سب سے بڑی حقیقت ہے کہ اگر بھارت ایسی کوئی بھی کوشش، کوئی بھی ایڈونچر کرتا ہے تو اس کے نتیجے میں سب سے بڑا نقصان خود بھارت کو ہوگا۔ بھارت کے 3 ایسے حصے ہیں جو سب سے زیادہ متاثر ہوں گے اور شدید سیلاب کی زد میں آئیں گے، جہاں پر جانی اور مالی نقصان دونوں طرح سے ہوں گے۔ سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھ لیے کہ ہماچل پردیش ہے، سیلاب میں سب سے پہلے ہماچل پردیش سب سے زیادہ متاثر ہوگا، پھر جموں کشمیر وہ سب سے زیادہ متاثر ہوگا، پھر جو پنجاب لگتا ہے بھارت کو، وہاں کے جو پنجابی ہیں وہ سب سے زیادہ اس میں نقصان اٹھائیں گے۔ لیکن جو پنجاب کے لوگ ہیں انہوں نے اپنا فیصلہ پاکستان کے ساتھ سنا دیا کہ ہم بھارت کو پاکستان کا پانی بند کرنے کے لیے نہیں دیتے۔ جناب یعنی جو میڈیا ہوتا ہے نا، میڈیا اس کا کام خبر دینا ہے، اس کا کام ریاست کے بیانیے کو آگے بڑھانا ہے، لیکن اس کا کام یہ کبھی نہیں ہوتا کہ آپ نے پروپیگنڈا کیا اور پی آر کے چکر کے اندر آپ نے ہر حد کو پار کر لیا۔ اور یہاں پہ آپ کو کئی ایسی فلمیں بھی ملیں گی، کئی ایسی موویز بھارتیوں کی ملیں گی جس میں آپ کو نظر آتا ہے کہ ان لوگوں کا جو میڈیا ہے وہ پی آر کے چکر میں کتنا گھناؤنا کام سر انجام دیتا ہے، کس حد تک میرا خیال ہے کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان جو نفرت کی ایک بیج ہے وہ بھارتی میڈیا نے بویا ہے، اور جب بھی کبھی کچھ سیدھ ہونے کی کوشش کرتی ہے یہ الٹ دیتے ہیں بات کو۔ اور اب بھی اگر پاکستان تھوڑی مساوات کے ساتھ، تھوڑی بہتری کے ساتھ آگے بڑھنا چاہتا ہے تو بھارت کا جو میڈیا ہے وہ پروپیگیٹ کر کے اس نے سب چیزوں کو جو ہے وہ برباد کر دیا ہے۔ یہ حالات ہیں۔ ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ بھارت جو ہے وہ اس حد تک آگے گر گیا ہے کہ میں نے ابھی ایک خاتون رپورٹر، غالباً ہندی کے اندر درج تھا ان کے مائک پہ ان کے ٹیلی ویژن کا نام جو میں نہیں سمجھ سکی، تو وہ ایک خاتون رپورٹر ہے کہ مطلب آپ یہ سوچئے کہ ان کے آئی کیو لیول یہاں تک ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ درختوں کے تنے کاٹ دو۔ مطلب یہ اپنے جنگلوں میں جو درختوں کے تنے ہیں ان کو بھی چاروں اوڑ گھوم کے یہ دیکھ رہے ہیں کہ کہیں پہ کوئی خلا تو نہیں ہے۔ وہ خاتون رپورٹر نے ایک درخت ایسا موصوفہ نے دکھایا کہ اتنا بڑا تنا اور اس کے اندر بہت بڑا سوراخ۔ اب اس تنے کے اندر جو بہت بڑا سوراخ ہے، پی آر کے چکر میں یہ لوگ اتنے گر گئے ہیں کہ ان کو لگتا ہے کہ جو تنے کے اندر بہت بڑا سوراخ ہے اس کے اندر جو ہے وہ آتنکوادی یعنی کہ دہشت گرد وہ آ کے چھپ جائیں گے اور یہاں سے انڈیا کے اندر وہ وار کریں گے۔ کمال بات کرتے ہو آپ، تو درختوں کو نہیں بخش رہے۔ پھر ہمیں یاد آتا ہے ادھر سے غبارہ اڑ کے بھارت میں چلا جائے تو پولیس اسٹیشن میں وہ غبارہ لے جایا جاتا ہے، یہاں سے اڑ کے کبوتر کوا آپ کی سرحد میں داخل ہو جائے، آپ کو لگتا ہے اس کے اندر بھی کوئی جاسوسی والے آلات ہم نے نصب کر دیے۔ کو خدا کا خوف کریں، دنیا کہاں تک پہنچ گئی، آپ اپنے آپ کو کہاں لے جانے کی باتیں کر رہے ہیں، اور ابھی تک آپ جو ہیں وہ درختوں کے تنوں کے اندر جو سوراخ ہیں، آپ کے کبوتر یا کوا اڑ کر آ جائے، آپ لوگ اس سے آگے نہیں بڑھ رہے۔ مانا آپ کے پاس بہت ہتھیار ہے، مانا آپ کے پاس جو ہے وہ فوجی ساز و سامان بہت ہے، مانا پاکستان کے پاس فوجی ساز و سامان کم ہے، لیکن سمجھ بوجھ ہے، کوئی عقل مت ہے، تھوڑی سی آپ بھی عقل مت جو ہے نا اس کا استعمال کریں تاکہ دونوں جو دیش ہیں، دونوں جو ملک ہیں، ان کے درمیان جو تناؤ ہے وہ ختم ہو سکے۔ اب یہ تو ہو گئی بھارت کی بات یہ ہے پاکستان کی بات پہ آ جائیں۔ پاکستان کی بات اتنی ہے کہ تھوڑا حوصلہ اور ہمت دکھانی چاہیے ہمارے بھی لیڈروں کو، اور جواب دینا چاہیے۔ آپ یہ جو ہاتھ بڑھا کے دوستی آگے کرتے ہیں تو دشمن اسے ہماری کمزوری سمجھتا ہے، لیکن بات اتنی ہے کہ آپ کے اندر حوصلہ تو تب آتا ہے نا جب آپ کے اندر اتنی اخلاقی قوت ہو۔ مسئلہ یہ کہ اخلاقی قوت باقی نہیں بچی۔ جس حوصلے اور ہمت کی آج ہماری پوری قوم کو ضرورت ہے وہ صرف قیدی نمبر 804 کے اندر ہے۔ اس کو آپ سمجھ لیں، اس کو آپ جتنا جلدی سمجھ لیں حالات اتنے جلدی جو ہیں وہ سازگار ہوں گے۔ بھارت سب سے زیادہ کس سے ڈرتا ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے بھارت غوری سے ڈرتا ہے؟ نہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ بھارت جو ہے وہ ہمارے دیگر میزائلوں سے ڈرتا ہے؟ ایسا نہیں ہے۔ یا آپ کو لگتا ہے کہ جی وہ نواز شریف، شہباز، مریم سے ڈرتا ہے جن کے ابھی بھی اکاؤنٹ جو ہیں وہ خاموش ہیں؟ یا آپ کو لگتا ہے کہ بھارت اس چیز سے ڈرتا ہے کہ بھائی اگر پاکستان نے حملہ کر دیا تو ہم کیا ہیں؟ آج بھی پاکستان کو جب دھمکی بھارت لگاتا ہے نا کہ ہمارے پاس اتنے ہزار یہ ٹینکر ہیں، تمہارے پاس کیا ہے؟ پاکستانی قوم کہتی ہے ہمارے پاس عمران خان ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں ہمارے پاس اتنے لاکھ فوجی ہیں، تمہارے پاس کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں ہمارے پاس عمران خان ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں تمہارا پانی بند کر دیں گے، کیا کر لو گے؟ وہ کہتے ہیں خان آئے گا سب ٹھیک کر لے گا، کیونکہ ہم یا عمران خان ریٹیلیٹ کے بارے میں سوچتا نہیں ہے، وہ صرف کرتا ہے۔ آج بھی پاکستان میں جو خوف کی علامت ہمارے دشمن کے لیے، چاہے وہ ہمسایہ بھارت ہو یا دنیا میں کہیں بھی ہو، آج بھی خوف کی علامت کون ہے؟ عمران خان۔ تو
حکومت کو ہوش کے ناخن لینے ہوں گے اور خان صاحب کو جیل سے پارلیمنٹ کے اندر لے کر آنا ہوگا تاکہ چیزوں کو سمجھ بوجھ کے ساتھ حل کیا جا سکے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔